अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों को बड़े खूबसूरत और मोतबर रिश्तों के हिसार में घेर रखा है, जो उसकी ज़िंदगी को मज़ीद खूबसूरत बना देते हैं। और ये अनमोल रिश्ते सिर्फ आम हालात में ही नहीं, बल्कि कड़े और मुश्किल हालात में भी एक दूसरे का सहारा और बाइसे तक़वियत होते हैं। अगरचा अल्लाह ने हर इंसान को दूसरे इंसान के साथ इंसानियत के रिश्ते में पिरोया हुआ है, लेकिन कुछ मखसूस रिश्ते ऐसे भी होते हैं जिनका नेमुल बदल कोई और नहीं हो सकता है। लेकिन हम देखते हैं कि जनाब आज के दौर में जिस कदर सहूलियात मैसर हैं, इसी कदर हर शख्स वक्त की कमी का रोना रोता हुआ नजर आता है। खुशी गमी के मौके पर करीबी रिश्तेदारों का क़याम आज के मशीनी दौर में भी एक ख्वाब बनकर रह गया है। सोशल मीडिया पर तो आपके हज़ारों दोस्त मौजूद होंगे, लेकिन असल ज़िंदगी में तन्हाई का जहर जो है ना, वो डस रहा होता है हर किसी को। और हर शख्स मोबाइल की पुरफरेब दुनिया में ऐसे गुम होता है कि इर्द गिर्द के रिश्तों का एहसास भी भुला बैठता है, जिसकी वजह से उन रिश्तों की कदर नहीं रहती है। तो आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में वर्ल्ड केयरिंग डे मनाया जा रहा है, जिसका मकसद मुआशरे में इंसानों, जानवरों, परिंदों और खूबसूरत रिश्तों की केयर करने के हवाले से आगाही फैलाना है। तो आज के इस नफसा नफसी के दौर में अपनों की केयर कैसे की जाए, रिश्तों में चाशनी पैदा कैसे की जाए, इसके हवाले से आज बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल साहब हैं, साबिक प्रिंसिपल कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब, आपको खुश आमदीद कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया, जीती रहिए। डॉक्टर साहब, आज वर्ल्ड केयरिंग डे मनाया जा रहा है। सबसे पहले तो मुझे बताइए, आज के दिन को मनाने का मकसद क्या है? दूसरा, क्या ज़रूरत पेश आई है कि अब हमें रिश्तों का दिन मनाना है, कि ज़रूरत आ पहुंची है और उनकी केयर करने के हवाले से हमें एक दूसरे को बताना पड़ रहा है? देखिए, वैसे तो रिश्तों का एहतराम करना, उनका ख्याल रखना, इसकी ज़रूरत तो हर वक्त ही है, क्योंकि इंसान बाकी तमाम जानदारों से मुख्तलिफ है। बाकी जानदारों का जो प्रॉब्लम है वो सिर्फ अपना सर्वाइवल होता है, और जब वो दूसरों की भी केयर कर रहे होते हैं तो उसका ताल्लुक भी इनडायरेक्टली उनकी अपनी सर्वाइवल से ही होता है। लेकिन इंसान, अल्लाह पाक ने अशरफुल मखलूकात बनाया है, और इंसान की ज़िंदगी लार्जर देन लाइफ होनी बहुत ज़रूरी है, जिसमें वो सिर्फ अपने आप को नहीं बल्कि अपने इर्द गिर्द जो कुछ हो रहा है उस सब का जिम्मेदार भी है और उसका निगरान भी है। तो इसलिए शायद दुनिया में लोगों ने सोचा है कि याद दहानी के लिए साल में एक दफ़ा जैसे माओं का दिन मनाया जाता है, फादर्स डे मनाया जाता है, तो ऐसे रिश्तों का और एक दूसरे की केयर करने का दिन मनाना चाहिए। और आपने जो कहा कि इसकी आज क्या अहमियत है, तो पाकिस्तान में तो आज इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। पिछले थोड़े कुछ अरसे से महंगाई का सैलाब इस कदर ज्यादा शिद्दत से आया है कि अच्छे भले लोग जो कि ठीक गुजारा करते थे उनको भी बहा कर ले गया है जी। इसलिए बहुत जरूरी है कि जिनको अल्लाह ताला ने आसानी दी है या अपने वसाइल से ज्यादा अपनी जरूरत से ज्यादा वसाइल दिए हैं, उनकी बहुत जिम्मेदारी है कि अपने इर्द गिर्द देखें। कुछ लोग तो ऐसे हैं कि हाथ बढ़ाकर, हाथ उठाकर आपसे भीख मांग लेंगे, बिल्कुल, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपनी शर्म हया की वजह से, सफेद पोशी के भरम की वजह से आपसे सवाल भी नहीं कर सकते और जरूरतमंद भी हैं। तो इसलिए अगर आज के दिन का कोई मैसेज है तो वो यही है कि हम सब जिस दफ्तर में काम करते हैं, जिस कारोबार में हैं, जिस फैक्ट्री में काम करते हैं, जिस इदारे में हैं और जिस मोहल्ले में रहते हैं, अपने इर्द गिर्द एक गहरी नजर रखें, कहीं कोई ऐसा ना हो कि जो हमारी अदम तवज्जुही की वजह से जिंदगी की दौड़ में पीछे रह जाए और अपने 2 वक्त के खाने को भी तरसता रहे। तो इसलिए बहुत अहमियत है इस बात की कि हम इस बात का ख्याल रखें। लेकिन डॉक्टर साहब, आजकल तो हमारे घरों में भी जो रिश्ते हैं, वो चाहे माँ बाप का हो जाए, माँ बाप का औलाद से हो जाए, मियाँ बीवी का रिश्ता हो जाए, मियाँ बीवी वालिदैन का बच्चों के साथ हो जाए, वो रिश्ते भी इतने मजबूत नहीं रहे हैं। तो हम अपने घरों में मजबूत रिश्ते नहीं बना पा रहे हैं, तो हम सोसाइटी में कैसे बना पाएंगे? देखिए, इसके जिम्मेदार तो हम खुद ही हैं ना। हमें किसने रोका हुआ है रिश्ते मजबूत ना बनाने के लिए? जब जिंदगी के अंदर हमारी वैल्यू सिस्टम चेंज होता है, वैल्यू सिस्टम का मतलब ये होता है कि हमारी जिंदगी में किस चीज की वैल्यू है, इसका तायुन हम खुद करते हैं और हमारा मुआशरा तय करता है। तो ये तो हमें खुद देखना चाहिए कि जिंदगी में अहमियत किस चीज की है। बदकिस्मती से पिछले 30-40 सालों में
ہم نے اپنے سارے ویلیو سسٹم کو پیسے کی کثرت کے بالکل ساتھ اٹیچ کر لیا ہے. پیسے کا ہونا بہت ضروری ہے. پیسے کی موجودگی میں آپ بہت خیر کا کام کر سکتے ہیں اور آپ اپنی ضروریات کو پورا کر سکتے ہیں اور معاشرے کی ضروریات کو پورا کر سکتے ہیں. لیکن معاشرے میں پہلی ویلیو پیسہ نہیں ہے. یہ ایک مینز ہے ان ویلیو کو اچیو کرنے کا. یہ اصل مقصد نہیں ہے. اصل مقصد وہی ہے کہ ہم خوش رہیں, ہم رشتوں کو سنبھال سکیں, ہم اندر سے خوش رہیں. اور اس اندر سے خوش رہنے کے لیے اور رشتوں کو سنبھالنے کے لیے ایک مینز کے طور پر پیسے کی ضرورت ہے, ایک ذریعے کے طور پر پیسے کی ضرورت ہے. لیکن ہمیں یہ سمجھ آیا ہے بدقسمتی سے کہ پیسہ بنیادی طور پر ہمارا آبجیکٹو ہے اور باقی تمام چیزیں مینز ہیں. رشتوں کے ذریعے سے ہم نے پیسے کو زیادہ کرنا ہے, ریلیشنز کے ذریعے سے. تو اس سارے کا پھر یہی نتیجہ نکلے گا. اگر پیسوں کی کثرت کی بنیاد پر ہم اپنے معاشرے کی بنیاد ڈالیں گے تو ہمارے کنیکشنز بہت زیادہ ہوں گے مگر ہمارے ریلیشنز نہیں ہوں گے. ہمیں انفارمیشن بہت ملے گی مگر ہم نالجیبل نہیں ہوں گے, اور ہمیں آسانیاں بہت ملیں گی مگر ہم خوش نہیں ہوں گے. تو یہ تو ہماری اپنی چوائس ہے. تو اس کا فیصلہ تو ہر فرد بھی کر سکتا ہے. اس کے لیے تو وہ کسی معاشرے کے پورے رویوں کا محتاج نہیں ہے. ہم میں سے ہر شخص اگر اس بات کا فیصلہ کر لے کہ میں نے ہفتے میں ایک دفعہ جا کر میرے عزیز رشتہ دار جو کسی اور گھر میں یا محلے میں رہتے ہیں مجھے ان سے ملنے کے لیے جانا ہے, تو کوئی ٹیکنالوجی اور کوئی چیز ہمیں نہیں روک رہی. تو ہمیں اپنے رشتوں کو خود ہی سنبھال کر رکھنا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب اسی جس طرح پیسے کی ہم بات کریں کہ اس کو ہم نے اپنا سبجیکٹو بنا لیا ہوا ہے کہ ہم نے اس کے ارد گرد ہی اپنی ساری چیزیں اس سے منسوب کر دی میں کہ ہمارے پاس پیسہ ہوگا تو ہم خوش رہ سکتے ہیں شاید زندگی میں. اور اسی پیسے کی وجہ سے ایک ایلیمنٹ کی وجہ سے ہمارے گھروں میں بہت زیادہ لڑائی جھگڑے بھی ہو رہے ہیں آج کل. جس طرح مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, لوگ ڈپریشن انزائٹی کا بھی شکار ہوتے جا رہے ہیں اور دو نوکریاں بھی کرنی پڑ رہی ہیں ان لوگوں کو, جس کی وجہ سے گھر میں جو ہے بدمزگی رہتی ہے, لڑائی جھگڑے رہتے ہیں اور ایک دوسرے کا پھر خیال بھی نہیں رہتا. تو بس اس سب کے لیے ہمیں خود ہی کچھ کرنا پڑے گا نا. اگر ہمارا گھر گندا ہے, فرض کریں فزیکلی گندا ہے, کپڑے بکھرے پڑے ہیں, مٹی پڑی ہوئی ہے, جالے لگے ہوئے ہیں, تو اس کو کون ٹھیک کرے گا؟ میں اور آپ ہی ٹھیک کریں گے نا. تو جس طریقے سے گھر کے فزیکل ڈائنامکس کو ہمیں سوچ سمجھ کر مل جل کر ٹھیک کرنا ہے, تو اسی طریقے سے جو ہمارا یہ معاشرتی اور جو رشتوں کا ڈائنامکس ہے اگر یہ بگڑا ہوا ہے تو اس کو ایک طرف سے ٹھیک کرنا شروع کر دیں. تو اس کے لیے کسی قانون کی ضرورت تو نہیں ہے, کسی قسم کی اسمبلی سے بل تو پاس ہونے کا ہمیں انتظار نہیں کرنا. تو ہم میں سے انفرادی طور پر ہر شخص کو غور کرنا چاہیے اور اپنی زندگی کی ایک پرائورٹی لسٹ بنانی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ میری زندگی میں کن چیزوں کی اہمیت ہے, اور جن چیزوں کی اہمیت ہے اس کو اس کے بقدر ہی ہمیں وقت بھی دینا چاہیے اور اپنی انرجی بھی اس پہ لگانی چاہیے. لیکن ڈاکٹر صاحب ہمارے رشتوں سے احساس جو ہے نا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. ہمارا یہ ہوتا ہے کہ اگر نیکسٹ پرسن ہمارے سے ہمارا حال چال نہیں پوچھ رہا, ہمارے بارے میں, ہماری زندگی کے بارے میں نہیں پوچھ رہا, تو ہم بھی نہیں پوچھیں گے. اور سالوں سال اسی طرح گزر جاتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے سے ناراض رہتے ہیں, ایک دوسرے سے سلام لینا یا حال چال پوچھنا بھی گوارا نہیں کرتے ہیں. تو ہم ایسا نہ کریں. بس جو چیز غلط ہے اس کو غلط کو چھوڑ دیں. اگر کس طرح اس چیز کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے پھر؟ دیکھیں نا, آپ سگریٹ پیتے ہیں, اگر کوئی شخص سگریٹ پیتا ہے اور وہ کہتا ہے سگریٹ پینی بہت بری عادت ہے, میں اس کو کیسے ایڈریس کروں؟ تو اس کو ایڈریس کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو بس چھوڑ دیں, اپنے آپ کو سمجھائیں, اپنے آپ کو بتائیں کہ یہ غلط چیز ہے, اس کے لیے مینٹورنگ تلاش کریں. تو معاشرے میں جو بھی غلط رویے ہیں, جو بھی انفرادی طور پر غلط رویے ہیں, ان غلط رویوں کو اپنے طور پر جج کریں اور اس کے بارے میں پھر ایک فیصلہ کریں کہ میں نے کیا کرنا ہے. بری عادتوں کو ہٹانے کے لیے ہمیشہ کوشش کرنی پڑتی ہے, جدوجہد کرنی پڑتی ہے, پرسسٹنٹ ہونا پڑتا ہے, کسی مینٹور کو تلاش کرنا پڑتا ہے. تو جیسے فرض کریں آپ صبح نہیں اٹھتے جلدی اور آپ کہتے ہیں کہ بھی صبح اٹھنا جلدی اچھی بات ہے اور یہ عادت آپ اپنانا چاہتے ہیں, تو آپ کہیں بتائیں ہم کیسے اپنائیں گے؟ اس کا طریقہ یہ کہ صبح اٹھ جائیں, الارم لگا لیں, سب کو گھر والوں کو کہہ دیں کہ مجھے صبح جگا دیں, اگر میں نہ اٹھوں تو میرے اوپر پانی ڈال دینا, اور اٹھ کے جانا شروع کر دیں. ایک دن آپ کو دقت ہوگی, دوسرے دن تھوڑی سی اور ہوگی, پھر آہستہ آہستہ آپ عادت بن جائے گی. تو اسی طریقے سے معاشرے میں جتنے بھی غلط رویے ہیں, اگر ہمیں لگتا ہے کہ ہم اپنے رشتوں کو سنبھال نہیں پا رہے ہیں, تو سب سے پہلے تو اس کا احساس ہونا ضروری ہے. اس کے بعد اس کو سنبھالنا شروع کر دیں بس, اور اس پر محنت کریں اور پرسسٹنٹ رہیں تو آپ ٹھیک ہو جائیں گے.